नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सवाल। मैं हूं आपके साथ आसमा इकबाल। नाज़रीन, हमेशा दिन भर की जो अहम खबरें होती हैं, जो अहम मामलात होते हैं, करंट अफेयर्स, उनसे जुड़े अहम तरीन सवाल लेकर हमारे साथ जो मुख्तलिफ मेहमान होते हैं उनसे जवाब जानने के लिए हम आपके साथ मौजूद होते हैं। लेकिन आजकल जो एक सबसे अहम सवाल चल रहा है, न सिर्फ पाकिस्तान के अंदर बल्कि दुनिया भर में, वो ये है कि अमेरिका और ईरान के दरमियान जंग के अंदर जो सीज फायर मौजूद है, जो जंग बंदी का एक मुआहदा, एक एग्रीमेंट था, गो कि वो जबानी ही था, क्या वो एक्सटेंड होने जा रहा है? और क्या इस्लामाबाद टॉक्स जो हैं, इस्लामाबाद के अंदर जो मुज़ाकरात होने जा रहे हैं, पाकिस्तान जो किरदार अदा कर रहा है, वो मुज़ाकरात क्या रंग लेकर आएंगे, क्या नतीजा लेकर आएंगे? कोई ज्यादा वक्त नहीं बचा है, 24 आवर्स से भी कम वक्त बचा है ये सीज फायर जो है, इसका जो वक्त है वो खत्म होने में। लेकिन अभी तक जो दोनों फरीकैन हैं वो किसी खास उस पर मामले को तय करते हुए हमें दिखाई नहीं देते हैं। अमेरिका की तरफ से, डोनाल्ड ट्रंप की तरफ से धमकियों का सिलसिला जारी है। बारहा उनका ये कहना है कि अगर ईरान हमसे कोई डील नहीं बनाता है तो फिर इतने बम बरसाए जाएंगे कि ईरान सोच भी नहीं सकता है। उन्होंने कहा कि हमारे पास, अमेरिका के पास बहुत ज्यादा वक्त अभी भी मौजूद है, हम ईरान के साथ किसी भी किस्म की गलत डील नहीं कर रहे होंगे। दूसरी जानिब हमने देखा कि ईरानी वजारत खारिजा की जानिब से आज एक इंतहाई अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई और उनकी वजारत खारिजा की जानिब से कहा गया कि अगर जो अमेरिका है वो आबनाए हरमस की जो नाकाबंदी है उसको खत्म नहीं करता है, ब्लॉकेट को खत्म नहीं करता है, तो अमेरिका के साथ किसी किस्म के मुज़ाकरात नहीं हो सकते हैं। अब हाँ और ना के बीच दोनों ममालिक के दरमियान जो जारी है उसमें पाकिस्तान अपनी एफर्ट्स जो हैं वो भरपूर तरीके से जारी रखे हुए है। कहा यह जा रहा है कि नेक्स्ट 24 आवर्स जो हैं वो सीज फायर चूंकि खत्म हो रहा है उस वजह से भी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, और ये मुज़ाकरात चूंकि इस्लामाबाद में हो रहे होंगे नेक्स्ट 24 आवर्स में, कहा यह जा रहा है, CNN की जानिब से रिपोर्ट किया गया है कि ये बरोज मंगल या बुध के दरमियान किसी भी वक्त ये मुज़ाकरात जो हैं वो हो सकते हैं। अब देखना यह है कि इन मुज़ाकरात का नतीजा क्या निकलता है और क्या आया ईरान इन मुज़ाकरात में शिरकत के लिए पाकिस्तान आता है, या जिस तरह से उसने कहा कि हम ट्रंप पर, अमेरिका पर एतमाद ही नहीं करते हैं, तो जिस मुल्क पर एतमाद ही नहीं करते उससे मुज़ाकरात क्यों करें? तो ये देखना होगा कि ईरान इसका हिस्सा बनता है या नहीं बनता है। सिचुएशन किस जानिब जा सकती है ये जानने के लिए हम राबता कर रहे हैं। साबिक सेक्रेटरी खारजा शमशाद अहमद खान साहब ने हमें वीडियो लिंक पर ज्वाइन किया है, करते हैं उनसे ये सारे सवालात, इनके जवाब जानने की कोशिश करते हैं। शमशाद साहब बहुत शुक्रिया, पहले तो नवाजिश, आपने मेरे प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। शमशाद साहब, सवाल वही जो न सिर्फ हर पाकिस्तानी के जहन में है बल्कि हर वो इंसान जो इस ईरान और अमेरिका मामले पर नजर रखे हुए है उसके जहन में इस वक्त यही सवाल है कि व्हाट नेक्स्ट, क्या होने जा रहा है सर आगे? सबसे पहला सवाल तो यही है कि ट्रंप ने ये एक गलत जंग मुसल्लत की थी ईरान पर। गलत इन द सेंस कि इसका कोई जवाब नहीं था, कोई वजह नहीं थी, और सिर्फ नेतन्याहू की ख्वाहिश इसने पूरी की थी। नेतन्याहू एक ऐसी शख्सियत है, ज़ायनिस्ट पर्सनैलिटी है, जो गुज़श्ता 30-40 साल से वो इसराइल में इक़्तिदार पर है, और तकरीबन अमेरिका के हर सदर को उसकी हमेशा यही ताकीद होती थी कि तुमने ये है कि मुझे जितना भी हथियार दे सकते हो दो, ताकि मैं ये जो दुश्मन है मेरे, उसमें वो सर फहरिस्त ईरान को रखता है, फिर उस जो दूसरे और अरब ममालिक में हैं तो उनको डील करूं। तो अभी तक तो जो अमेरिका के जो प्रेसिडेंट थे वो इसको घास नहीं डालते थे, इन द सेंस के इसको कोई ईरान पर हमला या कोई इस किस्म की हरकत नहीं कबूल करते थे। उन्होंने इसको ओवर द डेकेड्स हथियार जरूर दिए और इसको बगैर किसी वजह के न्यूक्लियर पावर बना दिया, तो बाय हैंडिंग ओवर न्यूक्लियर बॉम्ब्स। यानी इसने कोई न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी पे टेस्ट नहीं किया, कोई क्वालिफिकेशन नहीं, कोई ट्रीटी नहीं साइन किया जो न्यूक्लियर ट्रीटी होता है, लेकिन अमेरिका ने इसको न्यूक्लियर पावर बना दिया न्यूक्लियर वेपन देके। तो ये जब से ट्रंप आया है, पहली टर्म इसकी 2016 से शुरू होती है, 16 से 20 तक। उसने आते ही पहला काम, क्योंकि नेतन्याहू ने कहा था कि मुझे ये जो न्यूक्लियर डील नेगोशिएट हुआ है ईरान के साथ वो अमेरिका नहीं करवाया था,
امریکہ پلس جو 4 دوسرے سلامتی کونسل کے پرماننٹ ممبر تھے وہ پلس جرمنی، یعنی 5+1 نے نیگوشیٹ کیا تھا اوور اے پیریڈ آف 9 ایئرز. 2006 سے لے کے 2015 تک نیگوشیٹ ہوا اور وہ ایگریمنٹ مکمل ایگریمنٹ تھا. اس میں انریچمنٹ کا بھی پروویژن تھی، اس کا انہیرنٹ رائٹ بھی تسلیم کیا گیا تھا، ہر چیز تھی. لیکن یہ نیتن یاہو کہتا تھا کہ مجھے نہیں قبول، کیونکہ اس سے یہ جو ایران ہے یہ کسی وقت بھی نیوکلیر بم کی طرف جا سکتا ہے. اب یہ صرف اس کی تسلی کے لیے یہ وہ معاہدہ جو کہ ایران نے سائن کیا تھا ایک آزاد خود مختار مملکت کے طور پر. ٹھیک ہو گیا شمشاد صاحب، آپ بالکل وجہ فرما رہے ہیں، اور بالکل میں آپ کی اس بات سے اتفاق کرتے ہوئے کہ سبھی لوگ یہ کہتے ہوئے ہمیں دکھائی دیے کہ اسرائیل کے دباؤ پر امریکہ جو ہے اس نے یہ جنگ اور یہ سارا معاملہ جو ہے یہ ایران کے خلاف شروع کیا. لیکن آج صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اس کی ظاہر ہے کہ تردید کر دی ہے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ ان کے بات پہ یقین کیا جانا چاہیے، ظاہر ہے کہ حقیقت کیا ہے یہ تو سبھی جانتے ہیں. لیکن سر ابھی جو معاملہ اسلام آباد میں ہونے جا رہا تھا، جس طرح سے بہت زیادہ کبھی ایک امید شمشاد صاحب دکھائی دیتی تھی کہ دونوں ممالک کے درمیان بات چیت ہو جائے گی، معاملہ طے پا جائیں گے، لیکن آج لگتا ہے کہ ایک اور ڈیڈ لاک جو ہے سچویشن اس کی جانب جا رہی ہے، کیونکہ ایران یہ کہہ رہا ہے کہ اس نے جوہری مواد جو ہے اس کی منتقلی کے حوالے سے کبھی کوئی بات ہی نہیں کی. اور ڈونلڈ ٹرمپ ہمیں یہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، جو آج کے انہوں نے اپنے بیان کے اندر کہا کہ کسی طور وہ ایران کو ایٹمی ہتھیار نہیں بنانے دے گا. تو سر اس کا مطلب ہے کہ جو بڑی وجہ ہے وہ یہ ایٹمی ہتھیار ہی ہیں، یہ جوہری مواد ہی ہے. تو پھر اس کو ہی سمجھا جائے کہ یہ تو معاملہ اس جانب جا رہا ہے، خدا نہ خاصا ڈیڈ لاک کی جانب. شمشاد صاحب دیکھیں، اگر ایران نے ہتھیار بنانا ہوتا انڈیا کی طرح یا پاکستان کی طرح تو ایران کبھی NPT سائن نہ کرتا، جو نان پرولیفریشن ٹریٹی ہے وہ نہ سائن کرتا. اس نے سائن کیا، اور اس کے جو رہبر تھے امام خمینی پہلے تھے، اس کے بعد امام خامنائی، تو انہوں نے ایک فتویٰ کیا تھا کہ جو نیوکلیر بم ہم نہیں کبھی بھی بنائیں گے. اپنے آپ کو ٹوٹل یہ کلیئر کر دیا تھا. تو یہ ان کی پالیسی کا حصہ رہا ہے. اور اس کے باوجود یہ ہے کہ لیکن اس ٹریٹی کے تحت، جو ٹریٹی ایران نے سائن کیا تھا، اس کے تحت ایک ان ایلینیبل رائٹ ہے، انہیرنٹ رائٹ ہے ایران کو کہ وہ انرچ کر سکتا ہے کسی حد تک یورینیم کو فار پیسفل پرپزز. پیسفل پرپزز میں ساری دنیا کے جو لوگ ہیں جنہوں نے نہیں سائن کیا وہ استعمال کرتے ہیں. انہوں نے بنانی ہوتی ہے، میڈیسن علاج کے لیے استعمال کرتے ہیں، ہر چیز کے لیے استعمال کرتے ہیں. تو وہ اپنا بجلی کی پیداوار کے لیے استعمال کرتے ہیں. بالکل، صرف بجلی کی پیداوار نہیں جی، میڈیکل ٹریٹمنٹ کے لیے بھی ہوتا ہے. آج کل تو ہاسپٹل چلتے ہیں اس کے ساتھ. تو یہ اس کا رائٹ تھا، اور وہ اس میں تسلیم کیا گیا تھا، جو ایگریمنٹ سائن کیا گیا تھا 2015 میں. لیکن جب نیتنیاہو نے کہہ دیا ٹرمپ کو کہ مجھے یہ معاہدہ پسند نہیں ہے، تو اس نے آتے ہی پہلی وہ معاہدہ اسکریچ کیا، ختم کر دیا. اور اس کے ساتھ ہی دوسرا قدم یہ اٹھایا کہ جیروسلم کو اسرائیل کا دارالخلافہ ریکگنائز کر دیا، جو کہ آج تک کسی امریکی صدر کی ہمت نہیں ہوئی تھی. کیونکہ جیروسلم جو ہے وہ ہمیشہ سے ٹریڈیشنلی روایتی طور پر اور قانونی طور پر وہ فلسطین کا دارالخلافہ ہے، فلسطین کا ایک مقدس شہر ہے. تو لیکن اس نے وہ دارالخلافہ ریکگنائز کیا اور اپنی سفارت ایمبیسی تھی وہ وہاں شفٹ کر دی. یہ 2 قدم ہو گئے. تیسرا، اور یہ پہلی ٹرم میں کیا ہے، تیسرا قدم ابراہم اکارڈ شروع کیا اس نے. ابھی یہ پہلی ٹرم تھی اس کی. ابراہم اکارڈ سے اس نے نیتن یاہو کو کہا کہ میں دیکھو اسلامی ملکوں سے تمہیں تسلیم کرواتا ہوں، ریکگنائز کرواتا ہوں. تو 3-4 ریاستوں نے تو کر لیا، اس میں سعودی عرب بھی شامل تھا جو نہیں کر سکا، اور انہوں نے بیک آؤٹ کر دیا. انہوں نے یہ کہا کہ جب تک کوئی بڑا اسلامی ملک سائن نہیں کرے گا تو میں نہیں سائن کروں گا. تو اس طرح اس سارے پروسیس میں ٹرمپ کی پہلی ٹرم ختم ہو گئی، مگر اس نے جتنی تحس ہو سکتی تھی وہ پہلی ٹرم میں پیدا کر دی تھی. اس کے بعد پھر بائیڈن آ گیا، اس کی پریزیڈنسی میں جو کچھ رہا، 4 سال گزر گئے. جب یہ دوبارہ آ رہا تھا تو فلسطینیوں کو یہ یقین تھا کہ یہ دوبارہ آ کے پھر وہیں سے سلسلہ شروع کرے گا جہاں سے اس نے چھوڑا تھا ابراہم کا. تو انہوں نے فلسطین کے ساتھ جھڑپ کی، ہمت کی،
और लड़ाई शुरू की। 7 अक्टूबर का जो सिलसिला शुरू होता है वो फिर 7 अक्टूबर से लेकर 2 या 2.5 साल एक जेनोसाइड इसराइल ने फलस्तीनियों का किया। कोई 80-90 हजार फलस्तीनी मारे और इसकी सपोर्ट। और जब इसने फिर वो गाजा का ड्रामा शुरू किया, गाजा में एक ये रिजॉर्ट बनाना चाहता था। अच्छा, इसको ये चूंकि ज्वारी है, ये सियासतदान नहीं है, ये कोई सिफारिशकार नहीं है, ना ये कभी पार्लियामेंट का मेंबर रहा है, हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव्स का, ना सेनेट का। ये जुए खाने बनाता था न्यू जर्सी में और सांडियागो में। तो ये ज्वारी है और जुआ खेलता सर है। इतना सर बहुत माजरत, वक्त चूंकि हमारे पास कम है, मुझे ब्रेक पर जाने का कहा जा रहा है। शमशाद साहब, बहुत माजरत के साथ आपको इंटरप्ट करते हुए पूछना मैं सिर्फ ये चाह रही हूँ कि अगर इतना असर रसूख रहा है, जिस तरह से आप हिस्ट्री बता रहे थे, वाकयात बता रहे थे, जिससे लगता है कि अभी भी बहुत ज्यादा जेर असर है अमेरिका के, इजराइल के, तो क्या ये समझा जाए कि जब ट्रंप को मालूम है कि मिड टर्म इलेक्शंस उनके सर के ऊपर हैं, अगर वो हार जाते हैं तो उनका मुआवजा भी हो सकता है, फिर आज उनका ये बयान देना कि अभी भी हमारे पास बहुत ज्यादा वक्त है, हम अपनी मर्जी की डील करेंगे और अगर ईरान हमारी बात नहीं मानता है तो उसको मुकम्मल तौर पर तबाह कर देंगे, जैसे उन्होंने कहा कि इतने बॉम्ब फटेंगे कि कोई सोच भी नहीं सकता। तो आपको लगता है कि ये जो ईरान के जहाज को जिस तरह से जो चाइना से आ रहा था उसके ऊपर अटैक किया गया, उसको कब्जे में लिया गया, ये कहीं ना कहीं इजराइल ही चाहता है कि सारे मामला जो है सबूताज हो रहे हों, इसीलिए ये इतना बड़ा मामला हुआ? सर देखिए, इसराइल तो पिछले 50 सालों से ये चाहता है, लेकिन दूसरे जितने सदूर हैं अमेरिका के, वो इसराइल के आगे नहीं लगे थे। ये वाहिद आदमी है जिस अपनी पहली टर्म में आते ही जो बात इसराइल कहता था वो काम शुरू कर दिया। तो पहली टर्म में मैंने आपको बता दिया है कि इसने क्या किया। दूसरी टर्म में उससे बढ़कर इसने बातें की हैं। एक तो फलस्तीनियों को मरवाने में ये एनकरेज करता था, दूसरा गाजा को रिजॉर्ट बनाना चाहता था। इससे पहले पहली टर्म में इसने मोदी को भी ये लालच दिया था कि मैं मकबूजा कश्मीर पे भी एक बनाऊंगा रिजॉर्ट। तो वो मोदी ने फिर इसके कहने पे मकबूजा कश्मीर पे जो इंडिया का कॉन्स्टिट्यूशन था आर्टिकल 370-35 वो एब्रोगेट कर दिया था। मगर वो वहां अभी मोदी ने कार्रवाई की थी तो ये फंस गया इधर नेतन्याहू की बातों में, आगे गाजा पे लग पड़ा कि गाजा में बहुत बड़ा रिजॉर्ट बनाऊंगा। उसका टोनी ब्लेयर का हेड बनाना था, पाकिस्तान को भी बोर्ड ऑफ पीस का हिस्सा बना। पाकिस्तान जैसे इस्लामी ममालिक को शामिल करके ये इसराइल की बातें मानता गया, इसराइल को एनकरेज करता गया और बिलाखिर एक स्टेज आई जबकि ये हर चीज जो न्यूक्लियर थी, दूसरी सब चीजें तय हो गई थी, ओमान पे एग्रीमेंट हुआ। तो इसने 28 फरवरी को एक ऐसी जंग ईरान पे मुसल्लत की जो ना लेजिटिमेट थी, ना कोई जवाब था, ना यूनाइटेड नेशंस ने। ठीक हो गया, यानी आज भी जो ट्रंप ये दावा करते हुए दिखाई दिए कि जी ये जो जंग शुरू की गई ये अमेरिका के मफाद में की गई, ये अमेरिकी के मफादात में की गई, इसमें कोई सच्चाई नहीं है, इजराइल इसके पीछे था और इजराइल ही अभी है जो इस सारे मामले को मजीद खराब करना चाह रहा है। कहीं ना कहीं डोनाल्ड ट्रंप जो है शायद ब्लैकमेल हो रहे हैं, ये कुछ भी वजूहात हों, लेकिन अभी भी वो इजराइल के जेर असर दिखाई देते हैं। शमशाद अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद थे, हमें मामला समझा रहे थे कि इनफैक्ट सिचुएशन है क्या। मजीद भी हम इस पर गुफ्तगू कर रहे होंगे, कोशिश करेंगे कि किसी हुकूमती रहनुमा से हम बात कर सकें। इसके लिए हम एक ब्रेक लेते हैं छोटा सा, ब्रेक के बाद आपसे मिलते हैं, उसके बाद इस्लामाबाद टॉक्स को मजीद डिस्कस करेंगे। वेलकम बैक जी। प्रोग्राम में हम ब्रेक पर जाने से पहले डिस्कस कर रहे थे इस वक्त का सबसे अहम सवाल। वो सवाल यही है कि इस्लामाबाद टॉक्स में क्या होने जा रहा है, क्या ईरान पाकिस्तान आ रहा होगा, क्योंकि हम देख रहे हैं अमेरिका का जो नुमाइंदा वक्त है वो तो यहाँ पर पहुंच रहा होगा। डोनाल्ड ट्रंप ने इस बारे में अनाउंसमेंट भी कर दी है, लेकिन दिखाई ये देता है कि अभी कहीं ना कहीं मामलात कुछ ऐसे मौजूद हैं जो पेचीदगी की तरफ जा सकते हैं। लेकिन पाकिस्तान, खासतौर पर पाकिस्तान की हुकूमत, पाकिस्तान के फील्ड
مارشل, ہمارے پرائم منسٹر بہت ایفرٹس کر رہے ہیں کہ معاملات جو ہیں انہیں پیچیدگی کی طرف جانے سے بچایا جا سکے, سہل بنایا جا سکے. اب کس طرح سے یہ ایفرٹس پاکستانی حکومت کر رہی ہے, جو ہم جاننے کی مزید کوشش کر لیتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں سینئر رہنما ہیں مسلم لیگ نواز کے خرم دستگیر خان صاحب, ویڈیو لنک پر جوائن کیے ہوئے, ان سے بات کرتے ہیں. خرم صاحب بہت شکریہ سر, آپ نے وقت نکالا میرے پروگرام کے لیے. سر بہت سارے لوگ ہمیں یہ کہتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں کہ ایران کی جانب سے جو انکار کیا گیا اسلام آباد آنے سے, وہ کہیں نہ کہیں پاکستانی حکومت کی جو ثالثی کی ایفرٹس ہیں, جو کوششیں ہیں, ان میں مشکلات کو بڑھا رہا ہے. سر ایسا ہی ہے کیا واقعتاً؟ جی نہیں, دیکھیے 21ویں صدی کے سوشل میڈیا میں تو ہر چیز پر کرٹیسزم ہوگا, لیکن پاکستان نے سفارتکاری میں جو شفافیت ہے, جو اخلاص ہے اور کوشش ہے کہ یہ معاملہ حل ہو, اس میں بہت اعلیٰ معیار سیٹ کیا ہے اپنے بیہیویئر سے, اور ہم سب کو شکر گزار ہونا چاہیے. صدر ٹرمپ تو ان کو فینٹاسٹک کہتے ہیں, پر وزیراعظم شہباز شریف اور فیلڈ مارشل عاصم منیر نے اپنی کوششوں سے بہت ہی ناممکن معاملے کو ممکنات کی حد تک پہنچایا ہے. یہ بھی یاد رکھیے کہ تمام دوسرے ممالک جو تھے وہ بے بسی سے اس جنگ کو دیکھ رہے تھے, چاہے وہ یورپ کے ممالک تھے جو بڑے طاقتور ہیں, رشیا ہے, چائنا ہے, جاپان ہے, بہت بڑے امیر ممالک ہیں, لیکن کوئی بھی اس تنازع کو حل کرنے کے لیے اس پوزیشن میں نہیں تھا کہ وہ امن کی طرف پیش رفت ہو سکے. تو یہ 2 ہفتے کا سیز فائر ہے جو کل ایکسپائر ہو رہا ہے, لیکن پاکستان کی نے بہت ایک اچھی اور مثبت کوشش کی ہے. دوسرا دیکھیے, یہ آج کی خبر پر تنقید کرنا آسان ہے, لیکن اس پہ جو اگر ذمہ داری ہے اس وقت جو ڈیڈ لاک ہے وہ امریکہ پر آتی ہے کہ جب ایران کے وزیر خارجہ نے جمعے کے روز ایک بڑی کھلی آفر کی کہ ہم آبنہ ہرمز کو کھول رہے ہیں, لیکن اس کے جواب میں امریکہ کی طرف سے اسے انگریزی میں کہتے ہیں ریسیپروکیٹ نہیں کیا گیا. کہا کہ ہم تو اپنا جو ہماری طرف سے بلاکیڈ ہے وہ جاری رہے گا, نیول بلاکیڈ ہے, اور اس پہ انہوں نے جو ہے, ابھی آپ کو معلوم ہے جو آج کی بڑی خبر تھی کہ ایک جہاز جو ایران کی طرف جا رہا تھا اس کو انہوں نے بورڈ بھی کیا, اس کو روکا بھی, اس کو ڈیمیج بھی کیا. تو ایران کی طرف سے جو یہ ایک مثبت پیشکش کی گئی تھی, اور اگر اس کو فوری طور پہ رسپونڈ کر دیا جاتا, لیکن امریکہ جو ہے اس کے اپنے معاملات ہیں. لیکن پاکستان کی طرف آپ دیکھیے کہ دونوں جو فریقین ہیں ان کا بہت اعتماد حاصل ہے, اور آپ یہ بھی آئی تھنک تاریخ میں لکھا جائے گا کہ جب ایران میں کوئی بھی اور دنیا کے لیڈرز جو تھے وہ جانے کی جرت نہیں کر رہے تھے, فیلڈ مارشل تشریف لے گئے اور انہوں نے جا کر براہ راست ایران کی لیڈرشپ سے گفتگو کی. تو ایسی جو جرت ہے, اور یہ امن کی کوشش میں ہے. آخری بات آپ کے ناظرین کے لیے ضرور کہوں گا یہ کہ دیکھیے, یہ جو جنگ کا خاتمہ پاکستان کے لیے بھی ضروری ہے. جنگ کا پہلا اثر تو ہمارے اوپر آیا جب پیٹرول کی قیمتیں حکومت کو مجبوراً بڑھانی پڑی, لیکن اب یہ جو گیس کی شارٹیج ہے جس کی وجہ سے بجلی میں کچھ تعطل آیا ہے, تو یہ براہ راست نتیجہ ہے اس جنگ کا. تو یہ جو جنگ ہے جتنی جلدی یہ ختم ہوگی, میرے اور آپ کے گھروں میں اتنی جلدی بجلی اور گیس آئے گی. کر دیا. میں ضرور چاہوں گی کہ اس پر پروگرام میں آگے چل کر ہم اور مزید بات کریں کہ حکومت کو یہ سارے اقدامات کیوں اٹھانا پڑ رہے ہیں, یہ عوام کے لیے جاننا بہت زیادہ ضروری ہے. لیکن سر, جس طرح سے آپ نے اپنی گفتگو کے دوران فرمایا کہ اس جنگ کا فوری طور پر رکنا بہت زیادہ ضروری ہے, سر آپ بہت سارے معاملات کو بہت قریب سے دیکھتے ہیں, سمجھتے ہیں. بطور ایک سینئر سیاستدان کے ابھی آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ آپ کو لگتا ہے کہ ٹرمپ کے اتنے سارے متضاد دعووں کے, متضاد بیانات کے باوجود آئندہ جو اگلا ہفتہ ہے اس میں کوئی جنگ کے حوالے سے کوئی بڑی خبر آ رہی ہوگی توسیع کے علاوہ؟ سر جی, جو منطق ہے بین الاقوامی تعلقات کی وہ تو یہی کہتی ہے کہ اگلے ہفتے میں انشاءاللہ ہم امن کی طرف پیش رفت کریں گے. کیوں کریں گے؟ اس لیے کہ دونوں جو فریقین ہیں ان کی طرف سے جو جنگی عمل ہے, اگر وہ ایک دن مزید آگے بڑھتا ہے تو اس سے انگریزی میں کہتے ہیں ڈیمینشنگ ریٹرنز ہیں. آپ کو وہ ایک دن کی بمباری سے
کوئی مزید فائدہ حاصل نہیں ہونے لگا، نہ ہی امریکہ کو اور نہ ہی ایران کو. جو میکسیمم ایفیکٹ آنے تھے، یعنی ایران کا جو ایکشنز تھے اس کے نتیجے میں پوری عرب ممالک کی جو معیشت ہے وہ مفلوج ہو گئی، ان کا جو بین الاقوامی تجارت تھی وہ رک گئی. تو کیا ایک دن مزید کسی جگہ پر بمباری سے ان کا کوئی اور مقصد حل ہوگا؟ نہیں ہوگا. اس طرح امریکہ اگر جو ہے، جو آلریڈی بڑی سفاکیت سے اس نے ایران کے شہروں پر بمباری کی ہے، اگر وہ ایک اور شہر کو تباہ کر دیتے ہیں تو کیا اس سے جو ہے وہ اس کے اپنے جو جنگی مقاصد ہیں ان میں وہ آگے بڑھیں گے؟ وہ نہیں بڑھیں گے. تو لہٰذا اب جب کہ ایک کہتے ہیں کہ ڈیمینشنگ ریٹرنز ہیو سیٹ ان، تو پورا انسینٹیو ہے، پوری دنیا کی طرف سے دباؤ بھی ہے کہ اس جنگ کو جلد از جلد ختم کیا جائے، کیونکہ اب یہ جو ٹھیک ہو گیا سر، آپ نے گلف کے عربین ممالک ہیں. سر ابھی آپ نے نفع نقصان کی بات کی، تو سر پاکستانی عوام جو ہیں وہ یہ سمجھ رہے ہیں کہ آج کل وہ صرف اور صرف نقصان میں ہیں. بہت سارے لوگ یہ جاننے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں، یہ سمجھنے کی کوشش نہیں کر رہے ہیں کہ اس جنگ کے اثرات جو ہیں وہ صرف پاکستان پر نہیں آ رہے، پوری دنیا پر آ رہے ہیں، پاکستان بھی اس سے متاثر ہو رہے ہیں. ایک تو میں چاہوں گی کہ اس پہ ضرور بتائیے گا کہ کب تک جو پاکستانی عوام ہیں ان کو، کیونکہ ابنائے حرمس ابھی بھی بند ہے، اب نہ صرف یہ بلاکٹ جو ہے یہ ہمیں ایران کی طرف سے دکھائی دیتا ہے، امریکہ کی طرف سے بھی دکھائی دیتا ہے، تو کیا ہم اسی طرح عوام جو ہیں آگے ایکسپیکٹ کریں کہ قیمتیں بڑھ رہی ہوں گی، مہنگائی بڑھ رہی ہوں گی، یا حکومت کے پاس کوئی متبادل پلان خرم دستگیر خان صاحب موجود ہے آپ کو لگتا ہے؟ جی دیکھیے، آبنائے ہرمز جو بند ہوئی ہے وہ ایک لمبا ہاتھ میرے اور آپ کے گھر میں آ کر ہماری بجلی بند کر گیا. پاکستان کی 4800 میگا واٹ جو ہے وہ بجلی گیس سے بنتی ہے، اور اس سیزن میں یہ جو اپریل کا سیزن ہے جس میں ابھی پوری گرمی نہیں آئی، تو لہٰذا ہمارے جو ڈیمز ہیں، خاص طور پہ تربیلا ڈیم، اس کی جو فل پروڈکشن ہے وہ ابھی شروع نہیں ہوئی کیونکہ پانی کم ہے. تو اس موسم میں ہمارا انحصار جو ہے وہ گیس پروڈکشن پر ہوتا ہے جس سے بجلی بنتی ہے 4800 میگا واٹ. وہ چونکہ آپ دیکھیے کہ جنگ جو ہے وہ 39 دن جاری رہی، اس کے بعد اب 15 دن کا جو ہے بلاک، اس کے اندر آپ کہہ سکتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت نے کم از کم 50 دن جو ہے پاکستان کے عوام کو گیس کی بندش سے محفوظ رکھا، اس کو پروٹیکٹ کیا. اب وہ جب کہ مزید گیس چونکہ نہیں آ رہی قطر سے، جس سے ہمارا 2015 سے کانٹریکٹ ہے، تو لہٰذا اب اس کے اثرات ہمیں دیکھنے کو ملے 1-2 دن. لیکن اللہ کا کرم ہوا ہے کہ تھوڑی سی ہائیڈل پروڈکشن بہتر ہوئی ہے، تو لوڈ شیڈنگ کے معاملات میں بھی کچھ آپ کو بہتری نظر آ رہی ہے. اس طرح کی جو ایشوز ہیں اب یہ پوری دنیا کے اوپر دیکھیے، پوری دنیا میں وزن کم لوگوں کو شاید یہ معلوم ہوگا کہ جو ہیلیم گیس آتی ہے مشرق وسطیٰ سے، وہ پوری دنیا کے ایم آر آئیز میں جو ہے یوز ہوتی ہے اسپتالوں میں. اب وہ ایم آر آئی دنیا میں بند ہونا شروع ہو گئے. اسی طرح جو ہے جہاں یہ ایک جو دھات ٹن ہے اس کی پروڈکشن میں سلفر کا استعمال ہوتا ہے، سلفر آنا بند ہو گیا تو پوری دنیا میں ٹن کی پروڈکشن جو ہے وہ افیکٹ ہونا شروع ہو گئی. تو اسی لیے جو ہے ہمیں ابھی تک تو وزیر اعظم شہباز شریف کی گورنمنٹ نے بہت محنت سے پاکستان کے عوام کو جتنا وہ بچاؤ کر سکتے تھے وہ فراہم کیا ہے. لیکن کچھ نہ کچھ تو اثر آنا ہے. لیکن آنے والے دنوں میں اگر اس لیے حالات میں بھی حکومت پاکستانی عوام تک وہ ریلیف پہنچانے کی کوشش کر رہی ہے. دستگیر خان صاحب، وقت ہمارے پاس ختم ہوا، لیکن بہت شکریہ آپ نے میرے لیے وقت نکالا میرے پروگرام کے لیے. ناظرین، پروگرام میں ایک بریک شامل کرتے ہیں اور کچھ معاشی معاملات کی اور یہ جو میں اور آپ گیس کی قلت کی، بجلی کی قلت کا شکار ہیں، اس کو مزید ڈسکس کر رہے ہوں گے ایک مختصر سے بریک کے بعد. ویلکم بیک جی. اب ہم بات کرنے جا رہے ہیں کچھ معیشت کے معاملات کو لے کر. آپ سبھی جانتے ہیں ابنائے ہرمز بند ہے، اور ابنائے ہرمز کے بند ہونے سے جو عالمی معیشت کو دھچکا لگا ہے اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ عالمی مارکیٹ میں جو تیل کی قیمتیں ہیں ان میں 7% تک اضافہ ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے میری آپ کے پاکٹ پر بھی بہت زیادہ اثر پڑ رہا ہے، کیونکہ ظاہر ہے پاکستان میں بھی پیٹرولیم مصنوعات کی جو پرائسز ہیں وہ بہت زیادہ بڑھائی گئی. لیکن پھر جب ہم نے دیکھا کہ ابنائے ہرمز کے کھلنے کی خبریں آئیں، اس کے باوجود پیٹرول اس طرح سے سستا
नहीं हुआ, पेट्रोलियम मसनूआत उस तरह से सस्ती नहीं हुई जिस तरह से सस्ती होनी चाहिए थी। बकिया महंगाई के जो मामलात हैं मुल्क में वो भी बढ़ते जा रहे हैं। फिर इस जंग से जुड़े जो खतरात हैं कि मामलात तय होते हैं नहीं होते हैं वो भी मैशत पर बुरी तरह से इम्पैक्ट डाल रहे हैं, न सिर्फ पाकिस्तान की मैशत को मुतासर कर रहे हैं बल्कि हम देख रहे हैं कि दुनिया भर के जो ममालिक हैं उनकी मैशतों को ये मामला जो है मुतासर कर रहा है। अब इस मामले से पाकिस्तान किस तरह से निकल सकता है या कोई महफूज रास्ता इख्तियार कर सकता है महंगाई से बचने के लिए, ऐसा पॉसिबल है या नहीं, ये सवाल हम रखेंगे जी साबिक वजीर खजाना सलमान शाह साहब के सामने जो इस वक्त टेलीफोन लाइन पर हमें ज्वाइन किए हुए हैं। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया आपने प्रोग्राम के लिए वक्त निकाला। डॉक्टर साहब आप नाए हॉर्मस बंद है, न सिर्फ पाकिस्तान की मैशत बल्कि दुनिया भर की मैशतों में हम एक देखें तो एक भौचाल सा दिखाई देता है और खास तौर पर डोनाल्ड ट्रंप जब सुलह की जानिब कोई इशारा दे देते हैं, मुस्बत इशारे मिलने लग जाते हैं मार्केट में और जो ही मामलात कुछ ऐसा लगता है कि डेडलॉक की जानिब जा रहे हैं तो पूरी दुनिया की मैशत जो है वो एकदम से डिस्टर्ब होने लग जाती है। सर क्या हमें इस्लामाबाद टॉक्स का वेट करना होगा या आपको लगता है कि नहीं अभी हमें खासतौर पर पाकिस्तानी अवाम जो है अगर इंशाल्लाह ये मुज़ाकरात कामयाब हो भी जाते हैं तब भी हमारी मैशत जो है इसी तरह डामाडोल रहेगी? सलमान साहब देखिए, हमारी मैशत अभी इंटेंसिव केयर में ही है क्योंकि IMF के प्रोग्राम के तहत हम चल रहे हैं और उसके तहत कुछ स्टेबिलिटी आई है और जो बढ़ती हुई महंगाई थी उसमें कुछ कमी आ रही है, लेकिन इकोनॉमिक ग्रोथ तो अभी भी नहीं हो रही। अभी भी अनएम्प्लॉयमेंट बहुत ऊंची है, लोगों की खरीद की कुव्वत खरीद जिसे कहते हैं वो बहुत मुतासिर हो चुकी है पिछले 3-4 साल की महंगाई की वजह से। तो हालात तो उस पॉइंट ऑफ व्यू से हमें बहुत इकोनॉमिक ग्रोथ की ज़रूरत है, हमें इन्वेस्टमेंट की ज़रूरत है, हमें अपने जो सप्लाई चेन्स हैं हमारी एग्रीकल्चर की और इंडस्ट्री की उनको महफूज करने की ज़रूरत है और उनमें उनको बंद होने से बचाने की ज़रूरत है। सो आई थिंक एक तो ये जंग की वजह से तेल की कीमतें जो हैं वो तकरीबन $100 पे घूम रही हैं और अभी अनसर्टेनिटी जैसे आप कह रही हैं कि बहुत ज़्यादा अनसर्टेनिटी है। दुआ तो हम कर सकते हैं कि कल ही कोई डील हो जाए और ये चीज़ें ठीक होनी शुरू हो जाएं, लेकिन आई थिंक हमारी तैयारी जो है वो एक ज़रा लंबी मुद्दत की अनसर्टेनिटी की इशारे मिल रहे हैं। तो उस लिहाज से हमें अपना मेरे ख्याल में सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ इस वक्त है कि हम अपनी ज़राअत को बूस्ट दें ताकि ये जो गंदम की कटाई होनी है ये सही हो और इसको प्रिजर्व किया जाए और ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट्स उससे लिए जाएं और अगली फसल की तैयारियां की जाएं और फार्मर्स को सपोर्ट पूरी तरीके से दी जाए। और इसी तरह हमारी इंडस्ट्री में अगर कोई बंद होने की इश्यूज नज़र आते हैं तो वहाँ भी स्टेट बैंक को इंटरवीन करके उनको भी कब चालू रखने की ज़रूरत है और हुकूमत को आई थिंक अपने अखराजात कम करने की ज़रूरत है और ये जो टैक्स का जो बोझ है अवाम पे भी और जो बिजनेसेस पे भी है उसको भी कम करने की जरूरत है, यानी कि ये हुकूमत के पास गुंजाइश है। काम करने पड़े। आपकी गुफ्तगू से मुझे ऐसा लग रहा है कि हुकूमत के पास ऑप्शंस बहुत सारे हैं, गुंजाइश कहीं ना कहीं मुख्तलिफ सेक्टर्स के अंदर मौजूद है, लेकिन उससे फायदा नहीं उठाया जा रहा, उस तरफ ध्यान नहीं है। एक आम आदमी के जहन में जो सवाल है, अवाम होने के नाते मेरे अपने जहन में जो सवाल है कि क्या हुकूमत इस वक्त मैशत को लेकर वो इकदाम उठा रही है जो उसको उठाने चाहिए हैं या कहीं ना कहीं हमारी मैशत जो है नेग्लिजेंस का शिकार हो रही है? सर देखिए, इस वक्त हुकूमत का सारा फोकस जो है वो टैक्सेस के ऊपर है और उसका फोकस मेरा ख्याल है अपने अखराजात पे होना चाहिए। अखराजात को कम करने की कोशिश करनी चाहिए ताकि हम टैक्स की रिलीफ दे सकें आम आवाम को भी और इंडस्ट्री और एग्रीकल्चर को भी। और इसमें राइट साइजिंग आपने सुना होगा, गवर्नमेंट ने बड़ा प्लान भी बनाया कि राइट साइजिंग करेंगे। बहुत से हुकूमती महकमे ऐसे हैं जिनका कोई फायदा नहीं है, उनको बंद किया जाएगा और तरक्याती प्रोग्राम में भी कुछ कमी करके प्राइवेट सेक्टर को प्रेफरेंस दी जाएगी। तो वो चीज़ें जो है अभी तो गवर्नमेंट नहीं कर रही। फिलहाल तो गवर्नमेंट की कोशिश ये है
کہ اس کو زیادہ سے زیادہ بیرون ملک سے کچھ قرضے مل جائیں، کچھ جیسے سعودی عربیہ سے تیل مفت ملنے کی ٹھیک ہے، ابھی بھی کوشش ہم ہے۔ دوسرے ممالک ہی کی طرف دیکھ رہے ہیں، آپ یہ فرما رہے ہیں۔ آئی ریئلی وش ڈاکٹر سلمان شاہ صاحب آپ سے میری مزید آتی، لیکن کچھ ٹیکنیکل ایشوز کی وجہ سے ہم چونکہ آپ سے رابطہ تاخیر سے کر پائے، اس کے لیے اب ظاہر ہے کہ ہمارے پاس اب زیادہ وقت نہیں بچا ہے کہ میں آپ سے مزید بات کر سکوں، پھر کسی روز آپ کو ضرور زحمت دے رہے ہوں گے۔ آج کے لیے بہت شکریہ سر، آپ نے میرے پروگرام کے لیے وقت نکالا۔ ناظرین آج کے پروگرام میں اتنا ہی، کل آپ سے مل رہے ہوں گے، خیال رکھیے۔